अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है अली अरतज़ा और आप देखते हैं पाकिस्तानी रिएक्शन टीवी। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं उसका नाम है रास्ते के अताब। तो कोई टाइम ज़ाया करें, हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 स्टार्ट। वो चीजें रास्ते से मुश्किल काम है, खासा मुश्किल है ना जी। रास्ते से चीजें उठाते जाया कर, ये वो काम है जिससे तेरी दुनिया भी बनेगी और तेरी आखिरत भी बनेगी, तुझे नफा मिलेगा। तकलीफ देने वाली चीजें रास्ते से उठा। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद आया, कहने लगा हुजूर लोग बड़ा तंग करते हैं, अब मैं भी तंग ही करूंगा। हमारा दावा है ना कि मैं अच्छे के साथ अच्छा हूँ और बुरे के साथ, ये कोई कमाल की बात है। बुरे के साथ तो सारे बुरे होते हैं, अच्छे के साथ तो सारे ही। कमाल तो ये है कि मैं अच्छे के साथ भी अच्छा हूँ और बुरे के साथ भी अच्छा हूँ, ये कमाल है। ये काहे का कमाल है कि जिस तरह का वो उस तरह का, ये कोई कमाल नहीं। मेरे भाई, हजरत जनाब ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह से हजरत महबूब इलाही से वो मुरीद कहने लगा हुजूर आप हमेशा दरगुजर की बातें सुनाते हैं, लोग तंग करते हैं। अब मैंने फैसला कर लिया है कि जो मेरे रास्ते में कांटे बिछाएगा मैं भी उसके रास्ते में कांटे बिछाऊंगा। तो आप फरमाने लगे बेटा नहीं, कोई कांटे बिछाए तो तू कांटे उठा लिया कर। उसने कहा हुजूर नहीं, मैंने भी कांटे बिछाने हैं। तो आप फरमाने लगे आधी सड़क पे तूने बिछा दिए, आधी पे उसने बिछा दिए, तो जितने लोग गुजरेंगे सबके पैर जख्मी हो जाएंगे, फिर तो सारा रोड कांटों से भर जाएगा। कोई उठाने वाला भी तो होना चाहिए ना, कोई कांटे चुनने वाला भी होना चाहिए, कोई ऐसा शख्स मौजूद हो जो रस्तों के कांटे उठाए। मेरे भाई, राह के हम पर हुकूक है, रस्ते के हम पर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रस्ते में बैठने पे मना किया, लेकिन फरमाया अगर बैठना है तो तुम्हें 5 काम करने पड़ेंगे। फिर गर्मियों में जिसका दिल करता है ना कि खुली हवा में बैठूं, बैठ ले, पर 5 काम करे, ये बुखारी है। जिसका दिल करता है ना सर्दियों में गली में बैठूं, धूप लूं, तो फिर वो कितने काम करेगा? बोलिए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या क्या करे तो रास्ते में बैठने की इजाजत है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रास्ते का हक अदा करो, 5 काम करो। या रसूल अल्लाह कौन कौन से? फरमाया अगर रास्ते में बैठना है तो नजरें नीची करके बैठो, इसको भी उसको भी, आने वाले को भी और जाने वालों को भी देखने की तुम्हें इजाजत। रास्ते में बैठना है तो फिर नजरें नीची करके बैठो। रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रास्ते में बैठना है तो दूसरी शर्त है, ये शर्तें 5 लगाई नबी पाक ने, ये बुखारी है। फरमाया रास्ते में बैठना है तो दूसरी शर्त तुम्हारे लिए ये है कि जितनी चीजें तकलीफ देने वाली रास्ते में पड़ी होंगी वो बैठने वाले ने उठानी है। उसने एक नया वहां बैठ के अज़ियत वाला काम नहीं करना, बल्कि उसकी जिम्मेदारी है, चूंकि रास्ते में वो बैठा है, तकलीफ दे चीजें उठाएगा। और तीसरी शर्त नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम पर जरूरी है कि तुमने सलाम लेने वाले का जवाब जल्दी देना है। रास्ते में बैठना है तो सलाम लेने वाले का जवाब जल्दी देना है। और चौथी शर्त यह है कि तुमने रास्ते में बैठे बैठे नेकी का हुक्म देना है और बुराई से मना करना है। ये 5 काम करने हैं, फिर तुम्हें रास्ते में बैठने की इजाजत है। ये रास्ते का हक है, इसको अदा करो तो रास्तों में बैठो। लेकिन अगर सिर्फ गीबतें करने बैठना है, अगर माज़अल्लाह सिर्फ लोगों को देख, और हमने बुजुर्गों को ये काम करते देखा। हमारे हाजी अबू दाऊद मोहम्मद सादिक साहब रहमतुल्लाह अलैह ना गली से गुजर रहे थे, संगी उनके साथ थे, तो कहते हैं कि एक बीबी बगैर पर्दे के जा रहे थे, नेकी का हुक्म करना और बुराई से बच्ची को बगैर पर्दे के जा रही, तो ऐसा फरमान लगे पुत्र पर्दा कर। बच्ची किसी अमीर घर की थी, कुछ पढ़ी लिखी भी थी, गुस्सा कर गई, पुत्र पर्दा कर। इस तरह मुंह किया, पुत्र पर्दा कर, मुसलमानों दी धीयां पर्दा कर दिया ने। वो कहती बाबा जा अपना काम कर। ऐसा फरमाने ने पुत्र मैं काम ही लगा, मेरा ही काम ही सुबह शाम, मैं काम ही लगा, और बुढ़े बारे में और की करना है, मेरा सुबह शाम काम यही है। जेड़ा बंदा मंदा काम करे उन्होंने चंगा दसना, तो जेड़ा चंगा करे उसकी इस्तकामत दी दुआ करना, मैं काम ही लगा हुआ, मेरी ड्यूटी यही है। तो बच्ची मुस्कुरा पड़ी, कहने लगी बाबा दिया तो जवाब है, पर तेरे लफ्जों में मिठास बड़ी है। उसने उसी वक्त नकाब कर लिया। रास्ते में बैठना है तो रास्ते का हक भी अदा करना है, ड्यूटी करनी है। ऐसे थोड़ी है कि राह में बैठ जाए। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबी हजरत सहल बिन माज रदी अल्लाह ताला, हजरत सहल बिन माज रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं हुजूर के साथ एक जिहाद पे गए।
مجاہدین کے ساتھ سامان ہوتا ہے، سامان سفر. کہتے ہیں کہ جگہ ہم نے پڑاؤ کیا تو رستے تھے وہاں، تو رستوں میں تھوڑا تھوڑا صحابہ نے سامان رکھ دیا. ہمارے ہاں تو جو آدمی بڑی گاڑی پہ بیٹھا ہو اس کو تو آپ ہارن بھی نہیں دے سکتے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، اس لیے کہ وہ جس گاڑی میں بیٹھا ہے اس لیول کا اس کا روب ہے نا جناب، اس کو تو آپ ہارن بھی، اور اگر آپ نے دے لیا تو وہ شیشہ نیچے کرے گا تو کہے گا تو جڑی آگ بجھانی تو لنگ جانا پہلا، چونکہ وہ اب اس کی مرضی ہے، چونکہ شہنشاہ وقت چڑھے ہوئے ہیں. اور پارکنگ کا مسئلہ اتنا خوفناک ہے کہ بڑے بڑے سیانے بندے گاڑی کے پیچھے گاڑی لگا دیں گے، آپ ڈھونڈتے پھریں، اللہ خیر کرے. اس کو پتہ ہے کہ گزرنا ہے، اس کو خبر ہے کہ یہ گاڑی والے کو تکلیف ہوگی لیکن بس گزر جائیں گے. شریعت اسلامیہ کے اندر ان چیزوں کی اجازت نہیں. آپ کیسے رستہ روک سکتے ہیں کسی کا؟ یہ رفائی جگہ ہو گئی، ختم ہو گیا معاملہ. حضرت سہل بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یہ ابو داؤد شریف ہے، فرماتے مجاہد تھے، جہاد کرنے گئے تھے تو تھوڑا تھوڑا ہمارے ساتھ سامان تھا، رستوں میں رکھ دیا. اس علاقے کے کچھ لوگوں نے آ کے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رستے تھے، ہم نے گزرنا تھا اور مجاہدوں نے پڑاؤ کیا تو سامان رکھ لیا ہے. تو نبی کریم علیہ السلام نے ایک شخص کی ڈیوٹی لگائی، ابو داؤد شریف پڑھ رہا ہوں اس کو یاد رکھنا، حضور نے ڈیوٹی لگائی، فرمایا جاؤ جا کے اعلان کر دو کہ جس شخص نے کسی کا رستہ روکا ہے اس کا کوئی جہاد نہیں، اس مجاہد کا کوئی جہاد، اس کو کوئی ثواب نہیں. جہاد رستہ روک کے کھڑا ہے، لوگوں کا اذیت دے رہا ہے، یہ کون سا جہاد کا؟ کوئی اس کا تعلق نہیں اس بات سے، اسے کوئی اجر نہیں ملے گا. رستے میں کھڑے ہو کے چلے جانا، شادیوں پہ، بیاہوں پہ، جہاں مرضی ٹینٹ لگا لینا. اور اللہ تعالیٰ خیر فرمائے، رات کے وقت بڑا لمبا ایک رستہ ہم نے طے کیا، اور جب ہم وہ رستہ طے کر کے ایک جگہ پہ پہنچے تو بجری کا ڈھیر تھا. کیا کر سکتے ہیں آپ؟ کدھر گاڑی جائے گی؟ اور بعضوں کا آتا آپ ایسی جگہ پہ الجھ جاتے ہیں جہاں سے گاڑی بیک بھی نہیں جا سکتی. لیکن وہ جس نے گرائی ہے وہ مالک ہے گلی کا، وہ کہتا ہے 4.5 فٹ میں نے جگہ چھوڑی ہوئی ہے، کسی کی ضرورت ہے جو مجھے کہہ سکے؟ بھئی یہ شارع عام ہے، اب تیری ملکیت، خدا کا خوف کر، تھوڑا سا خیال کر. موٹر سائیکل کھڑی کرنے والا اس احتیاط سے موٹر سائیکل نہیں کھڑی کرتا کہ کوئی اگر گزرنا چاہے گا تو اس کے لیے آسانی ہو. ہم سمجھتے ہیں دین تو نماز پڑھنے کا نام ہے، دین تو کالا بکرا ہر جمعرات کو ذبح کرنے کا نام، دین تو اچھی اچھی تقریریں کرنے کا 1.5 گھنٹہ جو ہے وہ محفل سجانے کا نام دین ہے. یہ کون معاملہ ہے؟ جدھر دل کیا جو مرضی کرے، اور آپ کہہ نہیں سکتے، سوال نہیں پیدا ہوتا. اگر آپ کہیں گے تو پھر لوگ کہیں گے کہ جناب اتنی کاہے کی جلدی ہے، آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ نے کہاں جانا ہے، بس 5 منٹ میں آیا ہوں. آپ تھوڑی احتیاط کریں. میرے رسول کریم علیہ السلام نے بہت بڑی بات ارشاد فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے قبل جو امتیں تھیں نماز پڑھنے کے لیے مخصوص جگہ تھی، عبادت گاہوں میں لوگ نماز پڑھتے تھے، ہر جگہ نماز پڑھنے کی اجازت نہ تھی. جب حضور تشریف لائے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو حضور نے فرمایا لو بھی میرے قدموں کی برکت سے رب نے ساری زمین کو مسجد بنا دیا ہے، اب تم جہاں نماز کا وقت آئے مصلی بچھا کے پڑھ لینا، نماز ہو جائے گی. صرف مسجد میں نہیں، گھر میں بھی، چوک میں بھی، جہاں بھی موقع ملے. لیکن حضور نے فرمایا جہاں سے لوگ گزرتے ہو نا، شارع عام ہو، وہاں تمہیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں، وہاں نماز نہ پڑھنا، سائڈ پہ ہو کے پڑھنا، ایسی جگہ جہاں لوگوں کو تکلیف نہ ہو. ہمارے جتنے پبلک پلیس ہیں، جتنے مقامات، اور آپ کسی کو کہہ دینا تھوڑی سی یہ جگہ چھوڑ دو تو کہتا یہ نہیں مجھ سے ہو سکتا، اور دیگیں تو ویسے ہی ساری گلیوں میں پکتی ہے. گھر میں چونکہ وہ ظاہر ہے وہ کوئلے ہوتے ہیں، بڑا کچھ ہوتا ہے تو پھیل جاتا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کسی کو کہ دیگ اندر پکاؤ، ہے طاقت جی؟ تو جنائی ہوئے سیاح تو منجی بھی ایک نال ڈال لینا ہے، پھر تو کام بھی مکانا. تو وہ اب اس نے چاول بھی اسی میں بھگونے ہیں، سارے کام بھی، چونکہ گلی ہے اور 4.5 فٹ ہم نے بھی چھوڑی ہے. تو جے کوئی 6.5 فٹ چھڑ لے تو پھر تو مشکل ہے لگن دے تھے، پھر تو کام ہی ختم ہوا. بھائی دین یہ کہہ رہا ہے کہ تو یہاں نماز ادا نہ کر، اس لیے کہ لوگوں نے یہاں سے گزرنا ہے، اور تو نے یہی دیگ رکھوا لی اور دیگ دے دی اللہ کے نام پہ، اور سارے مسلمانوں کو لائن میں لگایا ہوا ہے. تکلیف ہو رہی ہے کہ گزر نہیں سک رہا، لیکن چونکہ اللہ کے نام پہ دینی ہے لہذا کسی شخص کی طاقت نہیں کہ وہ بنا بھی کر سکے. چیزوں کو دیکھیں، ان کو غور کریں. یہ جس دین کے میں اور آپ ماننے والے ہیں، اس دین میں حسن ہی بڑا ہے، اس میں تو وقار ہی بڑا ہے، اس میں تو پیار ہی بڑا ہے،
اس میں تو وہ رہنائی ہے, اس میں تو وہ برکت ہے, اس میں تو وہ قرار ہے کہ انسان کی روح ٹھنڈی ہو جاتی ہے. جیسے جیسے الحمدللہ ہم دین پڑھتے جاتے ہیں نا, ہمارا یقین اور مضبوط ہوتا جاتا ہے, ایمان میں اور پختگی آتی ہے. یار اتنا کرم, اتنی عطا, اتنا حسن. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے سرداروں میں سے اکیلے تھے جو بوڑھے ہو گئے تھے اور مکے میں رہ گئے تھے, بڑے سردار. جی تو ویورز, ابھی آپ نے ویڈیو دیکھی, آپ کو کیسی لگی آپ کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. اوریجنل ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا, آپ اسے بھی فالو کریں. مجھے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا کریں کمنٹ میں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نئی نئی ویڈیو ٹائم پہ مل سکیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے السلام علیکم, اللہ حافظ.